بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه گزشتہ کچھ جمعوں سے یہ بات آپ کے سامنے بیان ہو رہی تھی کہ اگر اسلامی تاریخ کا مطالعہ کیا جائے تو کئی ساری قربانیاں ہیں جن سے امت مسلمہ کے ایک ایک فرد کو ان قربانیوں کو مشعل راہ بنانا چاہیے. محرم الحرام کا مہینہ اپنے اختتام پر, اور ظاہر سی بات ہے اس میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی, اسی کے ضمن میں گزشتہ جمعہ میں نے یہ آیت کریمہ آپ کے سامنے بیان کی تھی, من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. مومنوں میں سے ایسے لوگ بھی ہیں کہ جنہوں نے اللہ سے جو وعدہ کیا تھا اسے سچا کر دکھایا, اور اس میں سے بعض تو اپنا وعدہ اپنی نظر پوری کر چکے ہیں اور بعض انتظار میں ہیں. اور گزشتہ جمعے پھر میں نے وہ غزوہ احد کے بارے میں آپ کے سامنے بیان کیا تھا کہ ایسے میدان کی طرف جا رہے ہیں اور آواز منہ پہ یہ کلمہ جاری ہے کہ ہمیں میدان احد سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے. اور ایسے ایسے واقعات کہ ان کے جسموں پر, کسی کے جسم پر 70 زخم ہے, کسی کے جسم پر 80 زخم ہے, قربانیاں ایسی کہ کفن کے لیے کپڑا مکمل موجود نہیں ہے. جو آیت کریمہ آج میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی سورہ حجرات کی, اس میں اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. حالات حاضرہ کے تناظر میں باتیں تو بہت ساری کرنی تھی, لیکن بارش کا موسم بنا ہوا, پھر راستے میں شدید جو ہے وہ پانی, یہاں پہنچ کے پھر سارا انتظام وغیرہ, سارا ظاہر سی بات ہے بارش کے اندر اس کو دیکھنا پڑتا ہے, پہلے ہی جو ہے وہ تاخیر ہو چکی ہے. تو ایک دو باتیں صرف کروں گا تاکہ بارش کا موسم ہے, ہمارا جمعہ بر وقت شروع ہو سکے.
آیت کریمہ سورہ حجرات کی اللہ فرماتے یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول کے حکموں سے آگے نہ بڑھو اللہ اور اس کے رسول کا جہاں حکم آ جائے وہاں تمہیں پھر پیٹھ نہیں دکھانی ہے اب یہ جو سورہ حجرات ہے سورہ حجرات میں اللہ نے تقریباً 15 احکامات معاشرے کی اللہ نے اصلاح کے لیے بیان فرمائے اللہ نے فرمایا اگر تم دنیا میں جہاد کرتے ہو تو جہاد کے ساتھ ساتھ تمہیں اپنے معاشرے کو بھی بہتر بنانا ہوگا اپنے آپ کو بھی بہتر بنانا ہوگا اگر بندہ چاہے کوئی بھی مرد عورت سورہ حجرات کا مطالعہ کرے سورہ حجرات کے احکامات کو پڑھے کئی ساری چیزیں جو آج ہمارے معاشرے کے اندر ہمارے گھروں کے اندر ہمارے بازار گلی کے اندر جو بھی معاملے ہو رہے ہیں جو کمی بیشیاں ہیں خرابیاں ہیں مفسدات ہیں کئی ساری چیزیں وہ حل ہو سکتی ہیں میں بار بار آپ کو کہتا ہوں جمعے کے ٹائم میں مختصر سا ٹائم ہوتا ہے لیکن میں بتا دیا کرتا ہوں کہ بھائی یہ آیت کریمہ یہ سورت بڑی خوبصورت ہے بہت عظیم اور کئی سارے احکامات اللہ نے اس سورت میں سورہ حجرات میں غیبت نہ کرو آپس میں صلح کروا دیا کرو ہاں پیٹ پیچھے کسی کی برائی نہ کرو اللہ کے رسول کا ادب کرو اللہ کے رسول کے سامنے آواز کو بلند نہ کرو ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑاؤ کسی کا نام مت بگاڑو یہ میں نے مختصر آپ کو بتایا ایسے کئی سارے احکامات اللہ نے اس پہ بیان فرمایا آگے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی اے ایمان والو اپنی آوازوں کو بلند نہ کرو نبی کی آواز کے اوپر آپ آگے آ جائیں پیچھے ویسی جگہ نہیں ہے اب آپ خود اس بارے میں دیکھا تھا کہ پیچھے آنے والوں کو تاکہ ٹھیک نہ ہو ادھر بھی بیٹھ سکتے ہیں سر پیچھے ویسی صفے نہیں بچھائی ہوئی بارش ہو رہی ہے آگے آگے ہوتے جائیں آگے آگے ہوتے جائیں تاکہ پیچھے سے آنے والے احباب بڑے نہ ہوں یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی اے ایمان والو نہ بلند کرو اپنی آواز کو نبی کی آواز کے اوپر اب اس آیت کی تفسیر میں علماء نے لکھا ہے اللہ نے اپنے پیغمبر کو یہ حکم دیا تم نے اپنی آواز نبی کی مجلس میں کم رکھنی ہے نبی کی آواز سے آواز کو اوپر نہیں کرنا ہے جب یہ حکم نازل ہوا اب صحابہ کرام احتیاط کیا کرتے تھے کہیں ہماری آواز بلند نہ ہو جائے ایک صحابی رسول حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ اب حضرت ثابت بن قیس نے مجلس میں آنا چھوڑ دیا اللہ کے نبی علیہ السلام نے پوچھا ثابت آج کل نظر نہیں آ رہا ہے حضرت معاذ سے پوچھا حضرت معاذ ثابت بن قیس کے پڑوسی تھے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کر حضرت ثابت بن قیس سے پوچھا اللہ کے نبی تمہارا پوچھ رہے تھے آج کل آتے کیوں نہیں ہو حضرت ثابت کہنے لگے مسئلہ یہ میری آواز قدرتی طور پر بہت بلند ہے میں خود ایسا نہیں کرتا میری آواز قدرتی طور پر شروع سے ہی بلند ہے کہیں ایسا نہ ہو میری آواز بلند ہو جائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخی ہو جائے اللہ کے نبی علیہ السلام کو بتایا گیا نبی علیہ السلام نے فرمایا حضرت ثابت کو کہہ دو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے تم نے بات سمجھنے میں غلطی کی ہے اسے کہو اے ثابت آیا کر ہماری مجلس میں آپ تو وہ بندے جو کہ زمین پر ہی چلنے پھرنے والے جنتی ہیں میں اللہ کا رسول آپ کو جنت
امتی ہونے کا لقب عطا کرتا ہوں، تمہاری دنیا بھی پسندیدہ اور تمہارے لیے جنت بھی اللہ نے تیار کر رکھی ہے۔ اب بتانا یہ چاہتا ہوں، حضرت ثابت کی دنیا بھی اچھی ہوئی وہ اس وجہ سے کہ اللہ کے نبی کا اس طرح ادب کیا کرتے تھے۔ پھر کیا ہوا، مختصر کر رہا ہوں، ہوا کیا، پھر چلتے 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 جو اللہ کے رسول نے کہا تھا تم شہادت پاؤ گے تم جنت کے اعلیٰ رتبے پر فائز ہو گے، پھر چلتے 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 وہ موقع آیا حضرت ابوبکر کے زمانے میں مسلمہ کذاب نے جھوٹی نبوت کا جو دعویٰ کیا تھا، نبی علیہ السلام کو بھی اس نے خط بھیجا تھا، اس کے خلاف جنگ ہوئی، جنگ یمامہ ہوئی حضرت خالد بن ولید کی قیادت میں۔ حضرت خالد بن ولید سپہ سالار تھے۔ پھر کیا ہوا، حضرت ثابت بن قیس مجاہد بن سالم دونوں صحابی ہیں، انہوں نے کہا ہم نے جنگ سے پیچھے نہیں ہٹنا ہے، اپنے پاؤں ایک کھڈا کھودا، اس کھڈے کے اندر اپنے پاؤں لٹکا دیے اور لڑتے رہے لڑتے رہے لڑتے رہے اور دونوں اللہ کے راستے میں قربانی دے کر اپنی جان قربان کر کے جنت میں اپنا ٹھکانہ تیار کر لیا۔ عرض میں یہ کر رہا تھا، ایسے کئی سارے مومن ہیں جو چلے گئے، کئی ایسے ہیں جو انتظار میں بیٹھے ہیں جنہوں نے قربانیاں دی ہیں وہ چلے گئے۔ فلسطین کو دیکھیے، شام میں دیکھیے، کئی سارے ان کے رہنما کچھ چلے گئے کچھ انتظار میں ہیں۔ ہمیں چاہیے ہم بھی نبی علیہ السلام سے اس طرح محبت کریں، ہمیں دنیا میں ہی جنت اسی طرح نظر آنے لگے۔ ہاں ہاں، اور اگر ہم کم از کم اتنا نہیں کر سکتے، موجودہ حالات کے تناظر میں اتنا کہوں گا، کم از کم ان اللہ کے راستے میں لڑنے والوں کے لیے دعائیں کیجیے، اور کچھ نہیں، کم از کم جو یہ مغربی ممالک، امریکی، یہودی جو یلغار کیے ہوئے یا جو ان کے حمایتی ہیں، ان کے ساتھ بائیکاٹ کیجیے، اشیاء میں بائیکاٹ کیجیے، ہر چیز کے اندر بائیکاٹ کیجیے۔ اسی طرح میں یہاں پہ یہ بھی کہوں گا، موجودہ حالات کے تناظر میں انہیں نبی علیہ السلام کے حکم کا اتنا خیال تھا، مجلس میں آنا چھوڑ دیا، میری آواز بلند نہ ہو۔ آج ہمیں بھی چاہیے، اور کچھ نہیں، کم از کم ختم نبوت علیہ السلام کے لیے، نبی علیہ السلام کی ختم نبوت کے لیے اتنی تو چوکی داری دے، قادیانی جہاں بھی ہو انہیں نہ گھر میں نہ باہر کہیں پہ بھی آئین ان کو اجازت نہیں دیتا ہے وہ اپنی کتابوں کی چھپائی کرے، وہ اپنا مذہب عام کرے، وہ اپنی کتاب پڑھے۔ مسئلہ یہ ہے، قادیانی کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں اور اس لیے انہیں آئین کہتے ہیں تم اپنے آپ کو کافر کہو گے تمہیں سارے حقوق ملیں گے۔ آج کچھ جج اٹھتے ہیں، کوئی اور اٹھتے ہیں، وہ کہتے ہیں انہیں حقوق ملنے چاہیے جیسے کافروں کو ملے ہوئے۔ او بابا، یہودیوں کو حق جب ملتا ہے، عیسائیوں کو، ہندوؤں کو، وہ اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہتے ہیں، قادیانی اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتا ہے اور پھر حقوق بھی مانگتا ہے، ایسا کوئی حقوق انہیں نہیں دیا جائے، کہیں پہ بھی ایسا نظر آئے قانون کو اطلاع دی جائے، پولیس والے ہمارے بھائی ہیں، رینجرز والے ہمارے بھائی ہیں، انہیں بتایا جائے قانون اس چیز کی اجازت نہیں دیتا، انہیں کبھی بھی اس طرح کے کام کرنے کی اس ملک میں اجازت نہیں دیں گے۔ اللہ کریم میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔